यीशु मसीह के अलकादिर पाक और ख़ूबसूरत नाम में आप तमाम बहन भाइयों को बहुत ज़्यादा सलाम। इब्रानियों के नाम का ख़त है, उसका 6वां बाब है, उसकी 7वीं आयत से लेकर 9वीं आयत मुक़द्दसा तक हम कलाम खुदा में से पढ़ेंगे, सुनेंगे, समझेंगे और सीखेंगे। फिर सुन लें, इब्रानियों की कलीसिया को लिखा गया ख़त, उसका 6वां बाब है, उसकी 7वीं आयत से लेकर 9वीं आयत मुक़द्दसा तक। खुदा के कलाम मुक़द्दस में यूं रकम है जी क्योंकि जो ज़मीन सुने, लिखा है क्योंकि जो ज़मीन उस बारिश का पानी पी लेती है, उस बारिश का पानी पी लेती है जो उस पर बार बार होती है, जो उस पर बार बार होती है और उनके लिए कारामद सब्जी पैदा और करती उनके है, लिए कारामद सब्जी पैदा करती है, जिनकी तरफ से उसकी काश्त भी होती उसकी है, काश्त भी होती है, वो खुदा की तरफ से बरकत पाती है। और अगर झाड़ियां और ऊंट कटारे उगाती है तो ना मकबूल और करीब है कि लानती हो और उसका अंजाम जलाया जाना है। जी 9वीं आयत भी, लेकिन ए अजीजो अगरचे हम ये बातें कहते हैं तो भी तुम्हारी निस्बत इनसे बेहतर नजात वाली बातों का यकीन करते हैं। कलाम खुदा के पढ़े और सुने जाने पर खुदा की बरकत हो, आमीन। पौलुस कलीसिया को ये खत लिखते हुए एक इंतबा दे रहे हैं, ये एक अवेकनिंग है, क्योंकि जो ज़मीन उस बारिश का पानी पी लेती है, जो उस पर बार बार होती है, वो कारामद सब्जी पैदा करती है, उससे फ्रूट हासिल होता है, वो फलदार होती है। और ऐसी ज़मीन जो बारिश का पानी पी लेती है वो फर्टाइल होती है, वो ज़रखेज़ होती है। और ज़मीन की ज़रखेज़ी इस बात को ज़ाहिर करती है, जब वो बारिश का पानी पीती है तो ज़मीन की ज़रखेज़ी इस बात की इलामत होती है कि ये कल्लर वाली ज़मीन या बंजर ज़मीन नहीं है, क्योंकि वो बारिश के पानी को जज़्ब कर लेती है। और आपने शायद बारहा कभी देखा हो कि जिस ज़मीन के ऊपर कल्लर होता है या जो ज़मीन बंजर होती है, वहाँ पर पानी के जोहड़ बन जाते हैं, वहाँ पानी ठहरा रहता है, वो ज़मीन पानी नहीं पीती, वो पानी ऊपर खड़ा रहता है उसके, और फिर गंदगी और बदबू का बायस बनता है। ऐसे ही है। सो पौलुस इससे पहले भी ये इक्तबास पेश कर चुके हैं, इससे पहले भी इसी तरह की बात कर चुके हैं, लेकिन इस कलीसिया के साथ नहीं, इब्रानियों के साथ नहीं, बल्कि कुरिन्थियों की कलीसिया के साथ। और कुरिन्थियों की कलीसिया को जब पौलुस ने यही इक्तबास पेश किया तो उसका अंदाज मुख्तलिफ था, और मुख्तलिफ तरीके से इसी बात को पौलुस ने वहां पर किया। आइए देखते हैं, पहला कुरिन्थियों उसका 3वां बाब है और उसकी 11वीं आयत से लेकर 15वीं आयत तक पौलुस ने इसी बात को वहां पर किया है, लेकिन किस अंदाज के साथ किया है जरा गौर करेंगे। पहला कुरिन्थियों 3वां बाब उसकी 11वीं आयत से लेकर 15वीं आयत तक। क्योंकि सिवाय उस नो के जो पड़ी सिवाय उस न्यू के जो उस पर पड़ी है, और वो यीशु मसीह है, कोई शख्स दूसरी नहीं रख सकता। कोई शख्स एक नींह दे उत्ते दूजी नींह रखी नहीं जा सकती। और अगर कोई उस न्यू पर सोना या चांदी या बेशकीमत पत्थरों या लकड़ी या घास या भूसे का कारदार रखे तो उसका काम जाहिर हो जाएगा। क्योंकि दिन आग के साथ जाहिर होगा, क्योंकि लिखा है वो दिन आग के साथ जाहिर होगा, वो उस काम को बता देगा और वो आग
खुद हर एक काम اور आजमा وہ लेगी آگ خود ہر ایک کا کام آزما لے گی کہ کیسا کہ ہے کیسا ہے، جس کا کام اس پر بنا ہوا باقی جس رہے کا گا کام اس نیو کے اوپر بنا ہوا باقی رہے گا وہ اجر پائے گا، وہ اجر پائے گا، اور جس کا کام جل جائے اور جس کا گا کام جل جائے گا وہ نقصان اٹھائے وہ گا، نقصان اٹھائے گا، لیکن خود بچ جائے لیکن گا خود بچ جائے گا مگر جلتے مگر جلتے۔ جلتے جلتے۔ یہ وہی اقتباس ہے لیکن مختلف انداز کے ساتھ۔ یہاں پر کہنے کا طریقہ فرق ہے، پولس کا لفظوں کا چناؤ فرق ہے، الفاظ فرق ہیں، لیکن بات ایک ہی ہے۔ وہاں پر دو زمینوں کی بات ہوئی ہے عبرانیوں کے خط میں، ایک زرخیز زمین اور دوسری بنجر زمین، اور یہ دونوں زمینیں دو ایمانداروں کو ظاہر کر رہی ہیں، ایک ایماندار جو فرٹائل ہے، ایک ایماندار جو زرخیز ہے، اور دوسرا ایماندار جو بنجر ہے۔ ایک دل جو خداوند کے لیے کھلا ہے اور دوسرا دل جو خداوند کے لیے بند ہو جاتا ہے۔ ایک ایماندار جو نجات پانے کے بعد راست بازی کے کام کرتا ہے، نیک اعمال سر انجام دیتا ہے، اور دوسرا ایماندار جو نجات کے بعد بھی واپس گناہ کی طرف لوٹ جاتا ہے۔ لکھا ہے کہ جس زمین کے اوپر بار بار بارش ہوتی ہے اور بار بار وہ زمین اس پانی کو پی لیتی ہے، بارش کے پانی کو پی لیتی ہے، وہ زرخیز ہے، وہ پھل پیدا کرتی ہے۔ اور دوسرا حوالہ جو ہم نے کرنتھیوں میں سے پڑھا ہے، اس میں پولس بات کر رہے ہیں دو ایمانداروں کی، ایک وہ ایماندار جس کے کام جل گئے ہیں، اور دوسرا وہ ایماندار جس نے نجات بھی پائی ہے اور اس کے اعمال بھی نہیں جلے، اور جس کے اعمال نہیں جلے وہ خدا کے حضور سے اجر بھی پائے گا۔ کیونکہ جب مکاشفہ کی کتاب ہم پڑھتے ہیں تو وہاں پر یسوع مسیح نے وعدہ کیا کہ دیکھ میں جلد آنے والا ہوں اور ہر ایک کے کام کے موافق دینے کے لیے۔ اب اس بات کو ہمیں ذہن میں رکھنا ہے کہ یسوع اب نجات دینے نہیں آئے گا، یہ بات کلیئر ہونی چاہیے ہمارے ذہن میں۔ یسوع اب نجات دینے نہیں آئے گا، بلکہ کیا دینے آئے گا؟ اب اجر کی باری ہے، اب نجات کی باری نہیں ہے، کیونکہ نجات اس نے ایک ہی مرتبہ دے دی ہے، کیونکہ لکھا ہے وہ ایک ہی بار اپنا ہی خون لے کر پاک ترین مقام میں داخل ہو گیا اور ابدی خلاصی کرائی۔ ہاللیلویہ، ابدی خلاصی کرا دی ہے، نجات کا منصوبہ پورا ہو چکا ہے۔ لیکن اب یسوع کے آنے کا مقصد کیا ہے؟ اب اس کے آنے کا مقصد ایمانداروں میں انعامات تقسیم کرنا ہے، اجر دینا ہے، اور اسی اجر کی بات پولس نے دو دفعہ کی ہے اور دو مختلف کلیسیاؤں کے ساتھ کی ہے، کرنتھیوں کی کلیسیا کے ساتھ بھی اور عبرانیوں کی کلیسیا کے ساتھ بھی۔ ان کو کہا ہے کہ اگر تم اپنے گھاس یا بھوسے کے ردے رکھتے ہو اس نیو کے اوپر جو یسوع ہے، یعنی اپنی نجات کے اوپر اگر آپ بدعمالیوں کو رکھو گے تو آگ ان کو جلا کر بھسم کر دے گی۔ اب ایک جو خاص بات ہے وہ یہ ہے کہ ہمیں اچھے اعمال نجات پانے کے لیے نہیں کرنے، بلکہ ہم نجات یافتہ ہیں اس لیے ہمیں اچھے کام کرنے ہیں۔ یہ بڑی خاص بات ہے، اس کو غور سے سنیے۔ ہمیں اچھے اعمال اس لیے نہیں کرنے کہ ہم نجات پائیں، بلکہ ہم نجات پا چکے ہیں اس لیے اچھے کام کرنے کی ضرورت ہے۔ ٹھیک؟ لوگ، قومیں، امتیں بغیر نجات کے نیک اعمال کرنے کی کوشش کرتی ہیں، شاید نجات کو پانے کے لیے اس طرح کی تگ و دو کرتی ہیں، لیکن کلام میں لکھا ہے کہ جو جان، جو زندگی، جو شخص، جو فرد زبان سے خداوند یسوع کے خداوند ہونے کا اقرار کرے اور دل سے اس پر ایمان لائے تو وہ نجات تو بڑی سوکھی ہے، بڑی سوکھی ہے نجات، آسان ہے۔ آپ نے کرنا کیا ہے؟ فقط زبان سے یسوع کے
खुदावंद होने का इकरार करना और दिल से उस पर यू आर सेव्ड, आप निजात पा लेते हैं। कोई मुश्किल काम नहीं है। लेकिन निजात पाने के बाद क्या करना है? क्या वापस गुनाह में लौट जाएं? बहुत सारे लोग कहते हैं कि वंस यू आर सेव्ड डू व्हाटएवर यू वांट, एक दफा आपने निजात पा ली, जो दिल चाहे आप करते फिरें। ऐसा नहीं है और ऐसा नहीं हो सकता। निजात पाने के बाद हमें जो दौड़ दौड़नी है वो अजर के लिए है, क्योंकि यीशु अजर लेकर आ रहा है ताकि हम उसके हुजूर से अजर पा सकें। अब जो हवाला हमने पढ़ा है उसमें 9वीं आयत में लिखा है कि ए अजीजो, अगरचे हम ये बातें कहते हैं तो भी तुम्हारी निस्बत इनसे बेहतर और निजात वाली बातों का यकीन करते हैं। इससे क्या मुराद है? अगर आप इसी 6 बाब की पहली 2 आयत पढ़ें, बल्कि 3 आयत, तो ये बात आपको वाज़ेह हो जाएगी आप पे। जी बाजी पढ़िए। बस आओ मसीह की तालीम की इब्तदाई बातें छोड़कर, बस आओ मसीह की तालीम की इब्तदाई बातें छोड़कर कमाल की तरफ कदम बढ़ाएं, कमाल की तरफ कदम बढ़ाएं और मुर्दा कामों से तौबा करने और खुदा पर ईमान लाने की और बपतिस्मों और हाथ रखने और मुर्दों के जी उठने और अब्दी अदालत की तालीम की बुनियाद दोबारा ना डालें। तीसरी आयत, और खुदा चाहे तो हम यही करेंगे क्योंकि जिनकी आमीन, हम यही करेंगे। हम बुनियादी बातों में उलझे नहीं रहना चाहते। हम नहीं चाहते कि हम सारी जिंदगी बीमारियों के साथ लड़ते रहें। सारी जिंदगी कलीसिया बीमार रहे ते पादरी दुआवां कर कर थक जाए। कलीसिया नूं कदी तंदुरुस्त भी होना चाहिए है। समझ रहे हैं मेरी बात? एक भेड़ चाल चलाई हुई है हम लोगों ने कि हम बीमार हो जाएंगे, आप हमारे लिए दुआ करें। आखिर हम तंदुरुस्त होंगे कब? हम गुनहगार हैं, आप हमें तौबा की तालीम दें। आखिर कब तक तौबा चलती रहेगी? एक गीत किसी ने गाया, एक वारी दिलों होके तौबा कर ले, तौबा नहीं चंगी बार बार दी। ते कड़ी मुड़ी वाली केड़ी तौबा है? वो कौन सी तौबा है जिससे आपको निजात की कंफर्मेशन नहीं मिल रही? वो कौन सी तौबा है जो आपको निजात के नजदीक नहीं लेकर आ रही? पौलुस कहते हैं ये इब्तदाई बातें हैं और इन्हें छोड़कर हमें कमाल की तरफ बढ़ना है, हमें आगे बढ़ना है। हमें उधर नहीं स्टक हो जाना, हमें वहां नहीं रुक जाना, बल्कि आगे बढ़ना है। इससे आगे बहुत सारी बातें हैं, हम यही से बाहर नहीं निकलते। ठीक, हम बपतिस्मा और रूल कुछ का बपतिस्मा, इससे आगे नहीं निकल रहे। अगर कोई बहन कोई भाई गैर जुबाने बोलते हैं तो वो वहीं स्टक होकर रह गए हैं। उन्होंने उससे आगे कोशिश ही नहीं की। वहां पर 9 नेमतें भी हैं रूह की, जिनमें रूहों का इम्तियाज, गैर जुबानों का तर्जुमा। ठीक, ईमान भी एक नेमत है। हम कभी कभी कहते हैं मेरे अंदर बेतकादी है, पता नहीं मेरे ईमान का लेवल क्यों नहीं। तो ईमान एक नेमत है, उसको मांगे रूहुल कुद्स से आपको मिलेगी ये नेमत भी। सो हम चूंकि बुनियादी तौर पर इतने उन बातों में फंस चुके हैं जो इब्तदाई बातें हैं कि हम आगे निकल ही नहीं रहे। और पौलुस यहाँ पर कलीसिया की रहनुमाई करते हैं, कलीसिया की मदद करते हैं और कलीसिया को सिखाते हैं कि खुदारा इन बातों से बाहर निकल आओ। कड़ी मुड़ी तौबा, छोड़ दो इन बातों को और आगे निकलो। बपतिस्मा ले लिया है तो इससे आगे बढ़ो। ठीक, नीम गर्म नहीं रहना बल्कि सरगर्म होना है, आगे बढ़ना है। और इसीलिए पौलुस कहते हैं कि ऐ अजीजों, अगरचे हम ये बातें कहते हैं तो अभी तुम्हारी निस्बत इनसे बेहतर, इनसे कौन सी, किन से बेहतर? बुनियादी बातों से। किन से?
بنیادی باتوں سے بہتر اور نجات والی باتوں کا یقین کرتے ہیں. بہتر کے لیے جو یونانی زبان کا لفظ استعمال ہوا ہے وہ ہے کریتون, اور کریتون کا مطلب ہے زیادہ فائدہ دینے والی. کون سی باتیں؟ زیادہ فائدہ. کریتون زیادہ فائدہ دینے والی باتیں. اگر آپ ابتدائی باتوں میں ہمیشہ پھنسے رہیں گے تو آگے کبھی بھی نہیں بڑھ سکیں گے. کچے پنے مسیحی, پتہ نا کچے پنے کی ہوندے ہیں؟ کدی دعا چھڑ دیتی, کدی کرن لگ پے, کدی گرجے آ گئے کدی نہ آئے, ٹھیک, کدی روزہ رکھ لیا کدی نہ رکھیا. جدوں حالات برے ہوئے نال ہی برگشتہ ہو گئے, ٹھیک, یا حالات بہت چنگے ہو گئے تو پھر بھی برگشتہ ہو گئے. یہ ہوندے نے کچے پنے مسیحی. اور ہمیں اس حالت سے باہر نکلنا ہے, ہمیں بلوغت کی طرف جانا ہے, ہمیں بالغ مسیحی بننا ہے, ہمیں میچور مسیحی بننا ہے. پولس کہتے ہیں کہ تمہیں وہ خوراک کھانی ہے جو ٹھوس ہے. اب دودھ کی ضرورت نہیں رہی, ٹھیک. بچہ جب چھوٹا ہوتا ہے تو اس کو دودھ کی ضرورت ہوتی ہے, لیکن جب بڑا ہو جاتا ہے تو ماما کہتے ہیں روٹی کھا, ٹھیک, پروٹھا کھا تینوں طاقت آئے. اسی طرح ہمیں روحانی طور پر بھی میچور ہونے کی ضرورت ہے, اور روحانی میچورٹی کے لیے ہمیں کمال کی طرف بڑھنا ہوگا. آمین. کریتون فائدہ دینے, زیادہ فائدہ دینے والی باتیں. اور پھر کہتے ہیں نجات والی باتیں. نجات والی باتیں کیا ہیں؟ نجات والی باتوں کے لیے جو یونانی زبان کا لفظ ہے وہ ہے ایخو. ایخو کا مطلب کیا ہے؟ ایخو کا مطلب یہ ہے دماغ پر قبضہ کر لینا. کیا؟ پوزیشن آف دا مائنڈ, دماغ پر قبضہ. اور ہمیں ان باتوں کی طرف بڑھنا ہے جو ہمارے دماغ پر قابض ہو جاتی ہیں, جو ہمارے دل پر قابض ہو جاتی ہیں, جو ہماری روحانی زندگی پر قابض ہو جاتی ہیں, تاکہ ہم ابتدائی باتوں میں گھومتے نہ پھریں بلکہ آگے بڑھ سکیں, ان کا قبضہ ہمارے اوپر ہو جائے. نجات پانے کے بعد 13 باتیں ہیں جو ہمیں اجر پانے میں مددگار ثابت ہوتی ہیں. سن لے پھر سے, نجات پانے کے بعد 13 باتیں ہیں جو ہمیں اجر پانے میں مددگار ثابت ہو سکتی ہیں. نمبر 1, گناہ میں واپس جانے کی بجائے مصیبت اٹھانے کے لیے تیار ہونا. یہ نہیں کہ آپ نے خداوند یسوع مسیح کو قبول کیا ہے اور سب کچھ اچھا جا رہا ہے تے تواڈے نعرے وج رہے پریز دا لارڈ ہالےلویا, گھر چ گیت بھی چلن ڈے آ, آپ بھی میری بھن اٹھدی بہندی گیت گاندی ہے, ہاں جی, کچن چ کھلوتی سبزی کٹدی ہے نالے گیت گاندی ہے, میرا بھائی ساتھ ساتھ کام کرتا ہے, ساتھ ساتھ ورشپ کرتا ہے, لیکن جتنے حالات ڈاواں ڈول ہوئے آ اوتھے دعاں دے گیت جاندے رہے, ٹھیک. وہاں خدا کو کوسنا شروع کر دیا, برگشتگی نے آ دبایا. تو ہمیں گناہ میں واپس جانے کی بجائے کیا کرنا ہے؟ مصیبتوں میں سے گزرنا ہے, ان کے لیے تیار ہونا ہے, ان کا سامنا کرنا ہے, ان کا مقابلہ کرنا ہے. پڑھیے میرے ساتھ, عبرانیوں کے نام کا خط ہے, اس کا 10واں باب ہے اور اس کی 32ویں آیت سے لے کر 35ویں آیت تک. عبرانیوں 10واں باب اس کی 32ویں آیت سے لے کر 35ویں آیت تک پڑھیے. لیکن ان پہلے دنوں کو یاد کرو. سنیں, کہتے ہیں خدا کے بندہ, لیکن ان پہلے دنوں کو یاد کرو کہ تم نے منور ہونے کے بعد یعنی روشنی پا لینے کے بعد, نور پا لینے کے بعد, نور بن جانے کے بعد دکھوں کی بڑی کھیکھڑ اٹھائی. دکھوں کی بڑی کھکھیڑ اٹھائی. کیا اٹھائی؟ کھکھیڑ اٹھائی. دکھاں دی پانڈ چک لئی تسی جی. کچھ تو یوں کہ لانتان اور مصیبتوں کے باعث تمہارا تماشا بنا, اور کچھ یوں کہ تم ان کے شریک ہوئے جن کے ساتھ یہ بدسلوکی ہوئی تھی, تم بھی ان میں شامل تھے اور تمہارے ساتھ بھی بدسلوکی ہوئی.
चुनाचा तुमने कैदियों की हमदर्दी भी की चुनाचे तुमने कैदियों की हमदर्दी भी की और अपने माल का लूट जाना भी खुशी से मंजूर किया और अपने माल का लूट जाना भी खुशी से मंजूर किया, ये जानकर कि तुम्हारे पास एक बेहतर और दायमी मलकियत है, हालेलुया, दायमी मिल्कियत है। बस अपनी दिलेरी को हाथ से ना दो इसलिए कि उसका बड़ा अजर है, इसका बड़ा अजर है, क्योंकि तुम्हें सब्र करना जरूर है। तुम्हें सब्र करना जरूर है। थैंक यू बाजी, तुम्हें सब्र करना जरूरी है। और मुझे बताएं, दुनिया की कोई ऐसी किताब है जो दलेरी की तालीम देती हो कि आप दलेर हो जाएं, इसका भी अजर मिलेगा। हालेलुया। दुनिया का कोई मजहब ये तालीम नहीं देता कि तुसी दलेर हो जाओ, तानू इदा भी अजर मिलेगा। तुसी पुरएतमाद हो जाओ, तानू इदा भी अजर मिलेगा। ये खुदा का कलाम है जो आपको दलेरी देता है और आपको सिखाता है कि अगर आपका माल लुट जाए तो भी आप खुदावंद में मुतमईन रहें। ठीक, दुखों की खखेड़ आपको उठाना पड़े तो परेशान ना हो। आपको अगर रुस्वा किया जाए, कुछ दिन पहले हमारे हमसाए मुल्क में ऐसा हुआ है मसीहियों के साथ। मैं मसीहियों को इनकरेज करना चाहता हूं कि इज़ाई रसानी की एक बड़ी लहर चल पड़ी है, डरिएगा नहीं। मुसीबतों की खखेड़ से ना डरें, बल्कि डट कर मुकाबला करें। हालात का मुकाबला डट कर करना है हमें। ओके। नंबर 2, जान देने तक यीशु की पैरवी करते रहना है। ये दूसरी बात है, नजात वाली बातों में से दूसरी बात, जान देने तक यीशु की पैरवी करते रहना। इब्रानियों 3 उसकी 12 से 14, इब्रानियों 3 12 13 14 3 आयत। ए भाइयों खबरदार, तुम में से किसी का ऐसा बुरा और बेईमान दिल ना हो जो जिंदा खुदा से फिर जाए, बल्कि जिस रोज तक आज का दिन कहा जाता है, हर रोज आपस में नसीहत किया करो, ताकि तुम में से कोई गुनाह के फरेब में आकर सख्त दिल ना हो जाए, क्योंकि हम मसीह में शरीक हुए हैं, बशर्ते अपने इब्तदाई भरोसे पर आखिर तक मजबूती से कायम रहना है। ये है तालीम खुदा के कलाम की, ये है वो बातें जो कमाल की तरफ लेकर जाती हैं। असी तौबा चो ही बाहर नहीं निकलन दे। आज भी हम कब मजबूत होंगे, हम कब दलेर होंगे, हम कब पुरएतमाद होंगे, जब कलाम की खालिस तालीम हमारे अंदर जाना शुरू हो जाएगी। वरना किसी दा चंगा मोबाइल वेख के साडा दिल मचल जाएगा, किसी दी चंगी गड्डी वेख के साडा दिल मचल जाएगा। जमीन के एक टुकड़े की खातिर हमारा दिल खुदावन से दूर चला जाएगा। लिखा है, खबरदार भाइयों, किसी का इस तरह से बुरा और बेईमान दिल ना हो जाए कि तानू माड़ा जा किसी ने वरगलाया है तो तुसी मसीह दा इनकार करके टुर पे हो। हमें आखिर तक कायम रहना है, आखिर तक मजबूत रहना है। और ये ख़ास तौर पर मैं अपनी मसीही बेटियों को ये बात कह रहा हूँ, क्योंकि आपका अजर बहुत बड़ा है। आगे बढ़ते हैं। नंबर 3, खालिस कलाम के भूखे रहना है। किसके? खालिस तालीम के, खालिस कलाम के भूखे। इब्रानियों 5:14 पढ़िएगा। और सख्त गज़ा, सुने, और सख्त गज़ा पूरी उम्र वालों के लिए होती है। किसके लिए होती है? पूरी उम्र वालों के लिए। बच्चे वाली तो नहीं होती, नहीं, पूरी उम्र वालों के लिए। Those are aged, जी।
جن کے حواس کام کرتے کرتے جن کے حواس کام کرتے کرتے نیک و بد میں امتیاز کرنے کے لیے نیک و بد میں امتیاز کرنے کے لیے تیز ہو گئے ہیں. تیز ہو گئے ہیں. جن کے حواس تیز ہو گئے ہیں ان کو پتہ ہے کہ برائی کیا ہے اور اچھائی کیا ہے. جن کو یہ پتہ ہے کہ حقیقی تعلیم کیا ہے اور بدعت کیا ہے، ان کو خالص تعلیم کی طرف بڑھتے رہنا چاہیے. ٹھیک، ہمیں میچورٹی کی طرف جانا ہے. کلیسیا کو میچورٹی کی طرف جانا ہے. کلیسیا آج بھی جناب پجی پھرتی، کدی ایک گرجے، کدی دوجے گرجے، کدی تیجے گرجے، کدی. ہمارے اندر سے آج بھی یہ جو چرچ ہاپنگ ہے یہ ختم نہیں ہو رہی، اور ہمیں یہی پتہ نہیں کہ ہمارا چرواہا در حقیقت ہے کون. ٹھیک، مرگ ہو جائے تو کوئی اور پادری آیا ہوں جنازہ پڑھن لی، تے جے بیاہ ہوئے تے پھر کسی ہور کو جا وجنے اسی کہ جی یہ بچی دا نکاح پڑھ دو. سمجھ رہے میری بات؟ تے جے بدرو آ جائے تے پھر او دے لیے ایک تیسرا پادری رکھیا ہوا ہے کہ جی تسی بدرو کڈنی ساڈی. شکر گزاری واسطے ہور جی نے، لہدا کم واسطے لہدا پادری. جن لوکاں نے مختلف ڈاکٹر نہیں رکھے، کان دا ڈاکٹر علیحدہ ہے، میرے دل دا ڈاکٹر علیحدہ ہے، ہاں جی میریاں ہرنیاں دا ڈاکٹر علیحدہ ہے. اسی طرح لہدا پادری ملے ہوئے نے. ہم کب میچور ہوں گے؟ ہم کب سدھریں گے؟ ہمیں خالص تعلیم کی طرف بڑھنا ہے، ہمیں ٹھوس غذا کی طرف بڑھنا ہے، ہمیں میچور ہونا ہے، بلوغت پانی ہے، ہمیں بالغ مسیحی بننے کی ضرورت ہے. سمجھ رہے ہیں میری بات؟ نکل آئیں ان فرسودہ باتوں سے، فرسودہ تعلیمات سے، اگر آپ اجر پانا چاہتے ہیں. کتنے پوائنٹس ہو گئے؟ 3. آگے بڑھتے ہیں. چوتھا پوائنٹ ہے بلا ناغا مستعدی کے ساتھ، یعنی لغرضی نال نہیں بلکہ پورے دل نال. بلا ناغا پورے دل کے ساتھ ایمان میں بڑھنے کے طالب رہنا، کہ ہم ایمان میں بڑھتے چلے جائیں. تعلیم بھی پاتے ہیں لیکن ادھروں سننے ہیں ادھروں نکل جاندی ہے. ادھروں کلام ایک کان چو سنی دا دوجے چو کٹ دی دا ہے. ٹھیک، اور پھر ہم اس بات پر بڑے پکے ہو گئے ہیں کہ 30 گنا 60 گنا تے اسی کہنے چل ٹھیک کچھ نہ کچھ تے کلام دی سمجھ نہیں. ہمیں پوری سمجھ رکھنی ہے اور ہمیں دعا کرنی ہے کہ خدا ہمارے لکھا تب اس نے ان کے ذہنوں کو کھولا کہ کتاب مقدس کو سمجھیں. جب وہ آپ کے ذہن کو کھولے گا تو آپ کو کلام کی پوری سمجھ آئے گی. سمجھ رہے ہیں؟ انہاں گلاں چوں باہر نکل آؤ، دعا چ ٹھہریا کرو، خدا دے پاک روح نو کیا کرو میرا ذہن کھول تاکہ مینوں تیرے کلام دی صحیح تے پوری سمجھ لگ سکے. ہمیں ایمان میں لکھا ایمان سننے سے پیدا ہوتا اور سننا، اسی سننے ہی کچھ ہو رہا تے پھر ایمان بھی ہے نا. جدوں اسی بہنا ہی ایسے لوکاں کو جنہاں کہ فلانے سیانے نو چیک کرا لو ٹھیک ہو جائے گا کام. ہاں جی اے جی تہاڈے دل دا مسئلہ بڑا ود گیا ہے، وہ فلانا ڈاکٹر بڑا چنگا جے مل لو تے جڑا طبیباں دا طبیب ہے جے انہوں مل لو تے بہتا چنگا نہیں. اب مسئلہ یہ ہے کہ ہم سنتے کیا ہیں، ہم بیٹھتے کس کے ساتھ ہیں، رفاقت کس کے ساتھ رکھتے ہیں. رفاقت چنگی ہو جائے گی تو ایمان بھی ودنا شروع کر دے گا. کلام صحیح سننا شروع کر دیں گے، ایمان کی گروتھ بھی ہونا شروع کر دے گی. کلام کو دل میں جگہ دینا شروع کریں گے تو ایمان بڑھنا شروع ہو جائے گا. آمین. آگے بڑھتے ہیں. نمبر 5، خداوند یسوع کی آمد کے منتظر رہنا. یہ بڑا ضروری ہے. لوگ کہتے ہیں اس کے آنے کا وعدہ کہاں گیا، وہ تو کہتا سی میں آ جاؤں گا. رسول بھی یہ سمجھتے تھے، شاگرد یہ سمجھتے تھے کہ شاید یسوع ہمارے جیتے جی واپس آ جائے گا. ابتدائی کلیسیا یہ سمجھتی تھی یسوع ہمارے جیتے جی واپس آ جائے گا، لیکن وہ بھی دنیا سے چلے گئے. لوگ آتے گئے، انتظار کرتے رہے، لیکن دنیا سے رخصت ہوتے چلے گئے. یسوع نہیں آیا. اس لیے لوگوں نے گل بنا لی، اے جہان مٹھا اگلا کس ڈٹھا.
ہاں جی کی پتہ اگے کی ہونا ہے؟ یہ تو کلام چ لکھا ہے نا، یسوع کہنا دیکھ میں جلد آنے والا ہوں، آج تک تو آیا کوئی نہیں. اور لوگوں نے بڑی پریڈکشنز کی. کسی نے کہا 2012 میں یسوع آ رہا ہے، کسی نے کہا 2021 میں یسوع آ رہا ہے، 2022 میں یسوع آ رہا ہے، 2030 میں یسوع آ رہا ہے. یسوع کہتا ہے میرے باپ نے اس گھڑی کے متعلق کسی کو کچھ نہیں بتایا، وہ جانتا ہے کہ مجھے کب واپس آنا ہے اپنی کلیسیا کو لینے کے لیے. ہمیں منتظر رہنا ہے. اور یہ انتظار پتہ کس بات کی علامت ہے؟ پتہ ہے کسی کو؟ انتظار اس بات کی علامت ہے کہ ہم تیار رہیں. تیار ہونا نہیں ہے، تیار ہون چ تے رہن چ بڑا فرق جے. ٹھیک؟ تیار ہوندیا ٹائم لگتا ہے، بندے فٹافٹ تیار ہو جاندے نے تے بھੈਣਾں ساڈیاں ذرا لاندیاں ٹائم. ہاں جی واجی کہہ رہے ہاں جی لگتا ہے ٹائم. یہ تو بات ہو رہی ہے میک اپ کی، میں بات کر رہا ہوں روحانی تیاری کی. اور روحانی تیاری میں وہ بھلے مرد ہوں یا خواتین ہوں، ہمیں تیار رہنا ہے. ان سست کنواریوں کی مانند نہیں ہونا جو بے خبر ہو کر سو گئیں اور جب سو کر اٹھی تو دروازہ بند ہو چکا تھا. ٹھیک؟ سو یسوع آنے والا ہے اور ہمیں اس کا انتظار کرنا ہے. اس کے لیے اگر آپ حوالہ لکھنا چاہتے ہیں تو لکھ لیں. تسلنیکیوں کا خط اس کا 4 باب ہے اور اس کی 16ویں آیت سے لے کر 18ویں آیت تک. ہمیں منتظر رہنا ہے. اور اسی ایمان میں اگر ہم سو جاتے ہیں تو کوئی ایسی بات نہیں. پریز دا لارڈ. کیونکہ ہمارا یہ ایمان ہے کہ یسوع جب آئے گا تو ہم اگر سوئے بھی ہوں گے تو بھی جی اٹھیں گے. ٹھیک؟ اور اگر زندہ ہوں گے تو بدل جائیں گے، غیر فانی حالت میں آ جائیں گے. سو ہم دونوں طرح سے مسیح کے ہی ہیں. ہم مریں یا جئیں ہم اسی کے ہیں. اگر مر جائیں گے تو وہ اٹھا لے گا، اور اگر جیتے ہوں گے تو وہ ہمیں اس بدن سے نکال کر غیر فانی حالت میں اپنے ساتھ لے جائے گا. اس لیے ہمیں منتظر رہنا ہے، ہمیں انتظار کرنا ہے. آگے بڑھتے ہیں. نمبر 6، خدا کے لوگوں کے ساتھ رفاقت و شراکت رکھنا بہت ضروری ہے. کئی کاری بہ رہندے نے، وہ کہیں گے میرا دل ہی گر جائے. بھائی جی میں کسے گرجے نہیں جاندا، میں آپ ہی کلام پڑھ لینا، میں آپ ہی دعا کر لینا. ذرا دیکھیے عبرانیوں 10:24-25 کیا کہتا ہے خدا کا کلام. اور محبت اور نیک کاموں کی ترغیب دینے کے لیے، محبت اور نیک کاموں کی ترغیب دینے کے لیے ایک دوسرے کا لحاظ رکھیں، سنیں، ایک دوسرے کا لحاظ رکھیں، اور ایک دوسرے کے ساتھ جمع ہونے سے ایک دوسرے کے ساتھ جمع ہونے سے باز نہ آئیں، باز نہ آئیں جیسے بعض لوگوں کا جیسے دستور بعض ہے، لوگوں کا دستور ہے، بلکہ ایک دوسرے کو بلکہ نصیحت ایک کریں. دوسرے کو نصیحت کریں. اور جس قدر اور جس قدر اس دن کو نزدیک اس ہوتے دن ہوئے کو نزدیک ہوتے ہوئے دیکھتے ہو اسی قدر زیادہ کیا کرو. زیادہ کیا کرو. اگر ہمیں ترغیب پانی ہے، اگر ہمیں نصیحت لینی ہے، اگر ہمیں مشورہ کرنا ہے تو وہ بھی ایمانداروں کے ساتھ. کئی غیر ایمانداراں دے نال، غیر مسیحاں دے نال بہ کے مشورہ کر دیا کہ لو جی ہن تسی دسو کی کرنا چاہیے. تو پھر انہوں نے تے اپنے حساب نال مشورہ دینا نا، تے تسی اپنے گھر دی تباہی لوا بہندے ہو. پھر کلام میں لکھا ہے صلاح کاروں کی کثرت میں، لیکن یہ صلاح کار کون سے ہیں؟ مسیحی ایماندار. اور مسیحی ایمانداروں کی صلاح میں سلامتی ہے. پالوس کہتے ہیں جمع ہونے سے باز نہ آئے. ہمیں رفاقت اور شراکت رکھنی ہے، ایک دوسرے سے سیکھنا ہے، ایک دوسرے کے ساتھ گواہیاں شیئر کرنی ہے. اور جب ہم رفاقت میں رہتے ہیں تو یاد رکھے ابلیس ہمارا کچھ بگاڑ نہیں سکتا. یہ بالکل اسی طرح سے ہے جیسے ہرنیوں کا ایک جھنڈ ہوتا ہے اور وہ جنگل میں چر رہا ہوتا ہے اور ایک دم سے وہاں شیر آ ٹپکتا ہے
اور جب وہ ہرنیاں شیر کو دیکھتی ہیں تو وہ بھاگتی ہیں اور شیر ان کے پیچھے بھاگتا ہے اور بھاگتے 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 ان میں سے ایک ہرن کو ان میں سے اس جھنڈ میں سے باہر نکال لیتا ہے اور پھر اس کو شکار کرتا ہے۔ اگر ہم ایمانداروں کی صلاح میں، ایمانداروں کی کثرت میں، ایمانداروں کی جماعت میں، کلیسیا میں رہیں گے تو پھر یاد رکھے ابلیس ہمارا کچھ بگاڑ نہیں سکے گا۔ تو جیسے کہاں گے بھائی جی میرا دل ہی گر جائے میں کلہ عبادت کر لینا، تو پھر تسی ابلیس دے ہتھے چڑھو گے اور وہ آپ کی تباہی کرے گا، وہ آپ کو روحانی طور پر خدا سے دور کر دے گا۔ نمبر 7، باپ کی طرف سے تصحیح کو پسند کرنا۔ کیا کرنا؟ باپ کی طرف سے تصحیح کیا ہوتی ہے؟ ڈانٹ ڈپٹ، کانٹ چھانٹ۔ عبرانیوں 12:9، علاوہ اس کے جب ہمارے جسمانی باپ ہمیں تنبیہ کرتے تھے اور ہم ان کی تعظیم کرتے رہے اور ہم ان کا ادب کرتے رہے، تو کیا روحوں کے باپ کی اس سے زیادہ تابعداری نہ کریں جس سے ہم زندہ رہیں۔ وہ تو بہت ضروری ہے کہ ہم خدا باپ کی طرف سے تنبیہ کو لیتے رہیں، وہ ہماری تصحیح کرتا رہے، وہ ہماری کریکشن کرتا رہے، کیونکہ ہمیں ہر روز تقدیس کی ضرورت ہے، تقدیس کے عمل سے گزرنے کی ضرورت ہے، ہر روز ہمیں کانٹ تراش کی ضرورت ہے، ہر روز ہمیں ضرورت ہے کہ خدا باپ اپنے کلام سے ہماری صفائی کرتا رہے، ٹھیک، تاکہ ہمارے اندر کسی طرح سے کوئی بیکٹیریاز پیدا نہ ہو جائیں، وائرس نہ آ جائے، سمجھ رہے ہیں؟ اس وائرس کو دور کرنے کے لیے، بیکٹیریا کو دور کرنے کے لیے، دل کی صفائی کے لیے، سوچ و خیالات کی صفائی کے لیے بہت ضروری ہے کہ خدا کے کلام سے ہم تربیت پاتے رہیں۔ آگے بڑھتے ہیں، کتنے پوائنٹ ہو گئے جی؟ 7 دا مطلب جاگن رہے ہو تسی۔ نمبر 8، سرگرم ایماندار بننا اور خدا کی پاکیزگی کے طالب رہنا۔ یہ 8واں پوائنٹ ہے نجات والی باتوں میں سے۔ کیا ہے؟ سرگرم ایماندار بننا اور خدا کی پاکیزگی کے طالب رہنا۔ عبرانیوں 12واں باب اس کی 12ویں آیت سے 14ویں آیت تک سنیے غور سے۔ پس ڈھیلے ہاتھوں سنے، پس ڈھیلے ہاتھوں اور سست گھٹنوں کو درست کرو اور اپنے پاؤں کے لیے سیدھے راستے بناؤ تاکہ لنگڑا بے راہ نہ ہو بلکہ شفا پائے، سب کے ساتھ میل ملاپ رکھنے اور اس پاکیزگی کے طالب رہو جس کے بغیر کوئی خداوند کو نہ دیکھے گا۔ یہ 2 باتیں یہاں پر سکھائی گئی ہیں۔ نمبر 1، ہمیں سست نہیں ہونا، ہمیں سرگرم رہنا ہے، ٹھیک۔ دوجیاں دے کندھے تے بندوق رکھ کے چلانی بند کر دو۔ جڑا خدا تہاڈے پادری دا ہے وہ خدا تہاڈا بھی ہے، ٹھیک۔ جو خدا خادموں کا ہے وہ خدا آپ کا بھی ہے، اور اگر آپ خدا سے پورے دل سے مانگیں گے، وفاداری کے ساتھ مانگیں گے تو وہ آپ کو ضرور دے گا، ٹھیک۔ پھر خادموں میں کہنے دی لوڑ نہیں، پائی صاحب جی تسی ساڈے لیے روزہ رکھو، اسی خدا دے خادمہ دے روزے کھلوانے، بڑی اچھی گل ہے، خدا تانوں برکت دے، لیکن آپ کو خود بھی کھڑے ہونے کی ضرورت ہے، آپ کو خود بھی سٹینڈ لینا ہے تاکہ آپ خدا کے مقبول نظر ہو جائیں، ٹھیک۔ کیونکہ خدا قوموں، قبیلوں، امتوں کا خدا ہے، لیکن ہمارا باپ ہے اور سب کا باپ ہے، ٹھیک ہے جی۔ نمبر 2 کہا گیا ہے اس پاکیزگی کے طالب رہو جس کے بغیر کوئی خدا کو نہ دیکھے گا۔ کلام میں لکھا ہے، کلام کا یہ کرائیٹیریا ہے کہ خدا کو دیکھنے کے لیے پاکیزگی کی ضرورت ہے، خدا کو دیکھنے کے لیے
पाकीज़गी की ज़रूरत है, और खुदा को खुश करने के लिए, बताएं मुझे, खुदा को खुश करने के लिए ईमान की ज़रूरत है। लिखा बगैर ईमान के खुदा को पसंद आना, ये खुदा का क्राइटेरिया है। अगर कोई शख्स खुदा को पसंद आना चाहता है, अगर कोई शख्स खुदा को खुश करना चाहता है, तो उसके लिए उसे ईमान लाना होगा। और अगर कोई खुदा को देखना चाहता है तो उसके लिए उसको पाकीज़गी का तालिब होना पड़ेगा। आमीन। आगे बढ़े, पॉइंट नंबर 10। अब ये 10वां पॉइंट जो है ये बड़ा खास है, अपनी शरीके हयात के साथ वफादार रहना। क्या करना? अपने स्पाउस के साथ, बीवी शौहर के साथ और शौहर बीवी के साथ वफादार रहे। ये नजात वाली बातों में से एक है। जरा सुनिएगा जी बाजी, पढ़िए इब्रानियों 13:4। ब्याह करना सब में इज्जत की बात समझी जाए। सुने गौर से, ब्याह करना इज्जत की बात इज्जत की बात समझी जाए, समझी जाए, और बिस्तर बेदाग रहे, बिस्तर बेदाग रहे, क्योंकि खुदा हरामकारों और जानियों की अदालत करेगा। हरामकारों और जानियों की अदालत करेगा, उन्हें किसी तौर पर नहीं छोड़ेगा। मत कोई ख्याल करे कि अगर वो बदी की जिंदगी गुजार रहा है, अगर वो अपनी बीवी के साथ वफादारी नहीं कर रहा या बीवी शौहर के साथ वफादारी नहीं कर रही तो खुदा उसको माफ कर देगा। ऐसा नहीं होगा। उसकी अदालत हर सूरत होगी और खुदा उसकी अदालत करेगा, क्योंकि खुदा ने आपको जिंदगी गुजारने के लिए मददगार दिया है। समझ रहे हैं? आदम को खुदा ने मददगार दिया था। पैर दी जुत्ती। शर्म आनी चाहिए ऐसे लोगों को जो इस तरह के फिक्रे बोलते हैं अपनी बीवियों के लिए। बीवी मददगार है और बीवी के लिए शौहर मददगार है, और कलाम में लिखा है इन दोनों को आपस में वफादार रहना बहुत ज़रूरी है। और अगर इनमें से कोई एक अपनी बीवी या शौहर बीवी के साथ दगाबाजी करता है, बेवफाई करता है, तो फिर खुदा उसकी अदालत करेगा। ये नजात वाली बातों में से एक बात है। नंबर 11, दौलत से उन्स नहीं करना। दौलत से मोहब्बत, दौलत ज़रूरत है, रुपया पैसा ज़रूरत है, और यकीनन हमें ज़िंदा रहने के लिए, सरवाइव करने के लिए पैसों की ज़रूरत होती है। हम मेहनत करते हैं, रुपया पैसा कमाते हैं, अपनी औलाद पर इन्वेस्ट करते हैं, तालीम देते हैं औलाद को, अच्छे खाने भी खाने हैं, खाने भी चाहिए देने, अच्छे कपड़े पाने हैं, पाने चाहिए देने, ज़रूरत है आपके बदन की। लेकिन हमें दौलत से मोहब्बत नहीं करनी। इब्रानियों 13:5। ज़र की दोस्ती से खाली रहो। सुने, ज़र की दोस्ती से खाली रहो, और जो तुम्हारे पास है उसी पर कनात करो, क्योंकि उसने खुद फरमाया है कि मैं तुझसे हरगिज़ दस्तबरदार ना होऊंगा, मैं तुझसे हरगिज़ दस्तबरदार ना होऊंगा, और कभी तुझे ना छोड़ूंगा। इसका क्या मतलब है? खुदा कहता है कि जो कुछ तेरे पास है, अगर वो थोड़ा भी है तो उस पर कनात कर, क्योंकि कनात शारी जो है वो एक बहुत बड़ी ब्लेसिंग है, एक बहुत बड़ी बरकत है। जो आपके पास है उसके लिए शुक्रिया अदा करे खुदावंद के हुजूर। इट इज व्हाट इट इज। हमेशा ये बात अपने ज़हन में रखे कि जो है सो है, खुदा का शुक्र है। अगर थोड़ा है तो उसके लिए शुक्रगुजारी करें, अगर ज़्यादा है तो उसके लिए शुक्रगुजारी करें, लेकिन कभी भी दौलत की पूजा ना करें, कभी भी दौलत को ना पूजें, कभी भी दौलत से इतनी मोहब्बत ना करें कि आपका खुदा आपसे जुदा हो जाए। समझ रहे हैं? नंबर 12, खुदा के बुलाए हुए खादमों के ताबे रहना और उनकी मानिंद बनना। ये पॉइंट नंबर 12 है नजात वाली बातों में से। इब्रानियों 13:7। जो तुम्हारे पेशवा थे, सुने, जो तुम्हारे पेशवा थे, यानी जो तुम्हारे लीडर्स थे,
और जिन्होंने तुम्हें खुदा का कलाम सुनाया, उन्हें याद रखो और उनकी जिंदगी के इंजाम पर गौर करके उन जैसे ईमानदार हो जाओ। सुन रहे हैं मेरी बात? हमें खुदा के जो बुलाए हुए खादिम हैं, जो हकीकी खादिम हैं, जो हकीकी प्रचार करते हैं, उनको फॉलो करना चाहिए, उनके ताबे रहना चाहिए और उनकी ताबेदारी में, उनकी लीडरशिप में हमें आगे बढ़ते रहना चाहिए। और यहाँ तक कलाम में लिखा है कि उनकी ज़िंदगियों के अंजाम पर गौर करते हुए उनकी मानिंद बनना है, उन जैसे बनना है, ठीक, ताकि हम खुदा के मकबूल नज़र हो सकें। आखिरी पॉइंट है हमारा, इसके बाद हम दुआ करेंगे। और आखिरी पॉइंट क्या है? आखिरी पॉइंट है यीशु मसीह और उसके कलाम में कायम रहें और बिदती तालीमात से किनारा करें। ये आखिरी पॉइंट है। अगर आप रूहानी तौर पर आगे बढ़ना चाहते हैं, मैच्योर होना चाहते हैं, गालिब होना चाहते हैं, तो उसके लिए ये बड़ा ख़ास नुक्ता है जो आखिरी नुक्ता है। इब्रानियों 13वां बाब उसकी 8 और 9 दो याद। यीशु मसीह कल और आज, यीशु मसीह कल और आज, बल्कि अब तक यकसा है। मुख्तलिफ और बेगाना तालीम के सबब से, भटकते ना फिरो, क्योंकि फजल से दिल का मजबूत रहना बेहतर है, ना कि उन खानों से जिनके इस्तेमाल करने वालों ने कुछ फायदा ना उठाया। अब क्या लिखा है यहाँ पर? हमें फरशुदा तालीमात से किनारा कशी करनी है। पता है, अक्सर दरवाजे ते आके लोग दरवाजा खड़कांदे ने, ते पता नहीं किस किस्म का लिटरेचर दे के सानू चले जाते हैं और हम खुशी के साथ रख लेते हैं जी खुदा दा कलाम है सानू दिता किसी ने, ठीक। फिर लोगों को एक बड़ी आदत होंदी है कि जिदे मर्जी अगे शेयर कर देंगे, लो जी साडे लिए दुआ करो। पहले चेक करें कि वो खादिम है भी कि नहीं, वो बरकत दा वारिस है भी कि नहीं, उहदे को अपने को बरकत है कि नहीं जिहदे को बरकत तुसीं मंगण डे हो। वो दिल करे अपनियां तासीरां तुहाडे अंदर ट्रांसफर कर जावे जान लग्या। खबरदार रहें, फरसूदा तालीमात और ऐसे लोगों से बचें जो बातन में फाड़ने वाले भेड़िए हैं। समझ आ रही मेरी बात की? मैच्योर होना है कलीसिया को। अब यही वजह है कि यीशु अभी तक नहीं आ रहे, क्योंकि अभी तक कलीसिया मैच्योर नहीं हो रही। वो इंतजार कर रहे कलीसिया की मैच्योरिटी का। नादान कलीसिया यीशु को नहीं चाहिए, कच्चे पुन्ने मसीही यीशु को नहीं चाहिए, मिली जुली भीड़ यीशु को नहीं चाहिए। यीशु को मैच्योर सरगर्म कलीसिया चाहिए। जब वो आए तो उसको देखकर खुशी हो कि ये मेरी कलीसिया खड़ी है। इसीलिए पौलुस कहते हैं वो ऐसी दुल्हन चाहता है जिसकी पोशाक पर कोई दाग धब्बा और जुरी ना हो। ऐसी कलीसिया को लेने के लिए आ रहा है। सो ये नजात पाने के बाद 13 बातें हैं जिन्हें हमने अपनी ज़िंदगी में लेना है और जिन पर अमल करना है, अगर हम ये चाहते हैं कि हम नजात पाने के बाद अजर पाने के लिए तैयार हो सकें। आमीन। सो आइए सरों को झुकाएं, आंखों को बंद करें। थैंक यू जीसस।